Assalamualaikum, welcome back to our another vlog. कोटली ने मकाम पर आए हैं जी आज तुम्हें दसनिया कोटली ہے جناب کوٹلی آزاد کشمیر تک جو خوبصورت ہے پارک ایک بنیا ہے بالکل دریا نے نال بڑا زبردست پارک ہے یہ ہے جی کوٹلی سٹی اچھا سو نو پارک بنیا ہے اتھے نال ساڑھے بیکگراؤنڈ اچھ نظر آئی رہا اسی یہ پارک ہے کوٹلی اچھ نالی دریا ہے بڑا زبردست ہے جی باقی تسیں جی دسیا کوٹلی شہر تک گیا ایک بار بلاگ وچ دسی رہے ہوں اس گلا اج کوٹلی شہر نہیں تو بنائی نہیں تو ہوں آج تھی دسنا پیا کہ باقی اتنے زبردست ایریا ہے سونا پارک آ دریا نے نظارے تھی دسنے मैं हर मिनट लग गया थे ماشاءاللہ خوبصورت کشمیر